السلام علیکم، یہ کتاب تاریخ ندوۃ العلماء حصہ اول ہے، جس کے مصنف مولانا محمد اسحاق جلیس ندوی ہیں۔ یہ کتاب مجلس صحافت و نشریات ندوۃ العلماء لکھنؤ سے شائع ہوتی ہے۔ اس کتاب کی اصل قیمت 210 روپیہ ہے۔ اس کتاب میں کل 5 ابواب میں تقسیم کیا گیا ہے اس کتاب کو۔ پہلا باب تاریخی پس منظر ہے، دوسرا باب 1857 عیسوی سے لے کر 1892 عیسوی تک کو احاطہ کرتا ہے، تیسرا باب ندوۃ العلماء تحریک کے رد عمل میں جو تحریکیں وجود میں آئیں وہ ان پر مشتمل ہے، چوتھا باب ہے تحریک ندوۃ العلماء، اور اسی طرح پانچواں باب ہے ایک نئے تجربہ گاہ کی ضرورت۔ مولانا ابوالحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے۔